मछेरों के एक छोटे से गांव की हैसियत से बहेरा अरब के साहिल पर उभरने वाला कुलाची आज दुनिया भर में अजीम तर कराची के नाम से जाना जाता है। लियारी का शुमार कराची के कदीम तरीन इलाकों में होता है। लियारी का इलाका अपनी गुंजान आबादी और अपने मखसूस महल वकू की वजह से हमेशा मसाइल का शिकार रहा। मुख्तलिफ अदवार में हुकूमतों की मुसलसल अदम तवज्जो के बावजूद लियारी के जफाकश अवाम जिंदगी के हर शोबे में काबिले जिक्र कारनामे अंजाम देते नजर आए। खास तौर पर खेलों के मैदान में लियारी के नौजवानों ने फुटबॉल, जिम्नास्टिक, बॉडी बिल्डिंग, साइकिलिंग, मार्शल आर्ट, बॉक्सिंग जैसे खेलों में पाकिस्तान का नाम दुनिया में रोशन किया। मगर तिलाई और कांसी के तमगे हासिल करने वाले हीरोज और उनकी कम्युनिटी का सबसे अव्वलीन और संगीन मसला पानी की दस्तियाबी का कोई इंतजाम ना किया गया। यूं आए दिन लियारी के प्यासे अवाम सड़कों पर पानी की अदम दस्तियाबी के खिलाफ मजाहरे करते हुए नजर आते हैं। हक परस्त सिटी नाजिम सैयद मुस्तफा कमाल ने अपने ओहदे का हलफ उठाते ही अपनी जिन तरजीहात का ऐलान किया उनमें लियारी के लिए एक खसूसी प्रोजेक्ट बराए फराहमी आप था। जिसका तखमीना 30 करोड़ रुपए लगाया गया। यही नहीं बल्कि K3 मंसूबे की तकमील के आखिरी मराहिल में पानी की तकसीम के हवाले से नाजिम कराची ने दो टोक अल्फाज में अहकाम दिए। K3 से दस्तयाब पानी में सबसे ज्यादा कोटा लियारी के लिए रखा जाए। इस तरह लियारी के लिए 60 लाख गैलन योमिया का कोटा मुख्तस कर दिया गया जो कराची की किसी भी आबादी के लिए सबसे ज्यादा था और इसके बदौलत लियारी के मौजूदा फराहमी आब में 40% का मजीद इजाफा हो गया। इस मकसद के हल के लिए मौजूदा शहरी क़यादत ने साबिका मंसूबों की नाकामी के हकीकी अवामिल का जायजा लिया तो ये बात सामने आई कि इन मंसूबों के तहत डाली जाने वाली पाइपलाइनें शहर के मुख्तलिफ गुंजान रिहायशी इलाकों से गुजरती हैं। लाइनों के दोनों अतराफ रहने वालों ने इन लाइनों से लातादाद नाजायज कनेक्शन हासिल कर लिए जिसकी बिना पर पानी की लियारी तक तरसील मुमकिन ना हो सकी। नाजिम कराची की हिदायत पर इस अमर को यकीनी बनाया गया कि लियारी के लिए बिछाई जाने वाली पाइपलाइन अब शहर की मुख्तलिफ बस्तियों के बजाय लियारी नदी के साथ गैर आबाद रास्ते पर बिछाई जाए। इस बात को खास तौर पर मद्देनजर रखा गया कि पुरानी सब्जी मंडी से लेकर मीरा नाका यानी लाइन के आखिरी मकाम तक रास्ते में कोई भी गैर कानूनी कनेक्शन ना लिया जा सके ताकि पानी लियारी के आखिरी हिस्सों तक बआसानी पहुंच पाए। इसलिए इस बात का खास ख्याल रखा गया कि इस लाइन को निजाम के उस हिस्से से जोड़ा जाए जहां से पानी की किल्लत का हकीकी खात्मा हो सके। वाटर बोर्ड के अफसरान से मुशावरत की रोशनी में इस मंसूबे को हतमी तश्कील दी गई और 30 करोड़ रुपए की खतीर लागत से इस पर काम का आगाज हुआ। सिटी नाजिम ने इस मंसूबे के इफ्तिताह के मौके पर वाटर बोर्ड के हुकाम को वाज़े हिदायत की कि 9 माह का ये प्रोजेक्ट
6 ماہ کے قلیل عرصے میں مکمل کیا جائے۔ واٹر بورڈ کے سٹی ناظم کے ان احکامات کے پیش نظر جنگی بنیادوں پر کام کا آغاز کیا۔ پہلے سے زیر تعمیر لیاری ایکسپریس وے کی الائنمنٹ پائپ لائن کی تنصیب میں آڑے آنے لگی۔ واٹر بورڈ کے انجینئرز، ایف ڈبلیو او اور نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے انجینئرز نے ان دونوں منصوبوں کی اہمیت کے پیش نظر اس مسئلے کے حل کے لیے کئی اجلاس منعقد کیے، اور یوں کچھ تاخیر سے دونوں منصوبوں پر کام دوبارہ شروع ہو گیا۔ اس منصوبے کا ایک اور اہم مسئلہ اسی پائپ لائن الائنمنٹ میں پہلے سے قائم شدہ 22 غیر قانونی ہائیڈرنٹس کا تھا۔ یہ غیر قانونی ہائیڈرنٹس ندی کے دوسری جانب دن اور رات کنوؤں کا مضر صحت پانی انڈسٹریل ایریا کو فراہم کرنے میں مصروف تھے۔ اس بات کا خدشہ لاحق ہو گیا تھا کہ اگر ان ہائیڈرنٹس کو نہ ہٹایا گیا تو یہ قریب سے گزرنے والی اس لائن سے پانی چوری کریں گے، اور یوں لیاری کا آدھا پانی راستے میں ہی چوری ہو جائے گا۔ سٹی ناظم نے اس ممکنہ چوری کو روکنے کے لیے انتہائی جرأت مندی سے پائپ لائن کے راستے میں قائم غیر قانونی ہائیڈرنٹس کو ختم کر دینے کے احکامات دیے، مگر اس طاقتور ہائیڈرنٹس مافیا نے بے بنیاد الزامات کے تحت ہائی کورٹ کے ذریعے اس کام کو روکنے کی کوشش کی۔ ایک مرتبہ پھر یہ عظیم منصوبہ تعطل کا شکار ہو گیا۔ لیکن فاضل کورٹ نے واٹر بورڈ کے تکنیکی ماہرین اور کورٹ کے ممبران کی جمع کی گئی سروے رپورٹ کے بعد اس درخواست کو یکسر خارج کر دیا، اور یوں لیاری کے عوام کو پانی کی فراہمی سے روکنے کی یہ کوشش بھی ناکام ہو گئی۔ 33 انچ قطر کی اس پری سٹریسڈ لائن کا کام مکمل ہونے کے بعد اب لیاری کو روزانہ 60 لاکھ گیلن یومیہ پانی کی فراہمی شروع کر دی گئی ہے۔ عظیم تر منصوبے سے نہ صرف لیاری میں قلت آب کا مسئلہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا، بلکہ اس منصوبے سے خاص طور پر جو آبادیاں مستفید ہو رہی ہیں ان میں مرزا آدم خان روڈ سے ملحق علاقے بہار کالونی، آگرہ تاج، موندرا محلہ، گلستان کالونی، عمر لین، نیول فلیٹس وغیرہ شامل ہیں۔ یہاں تو ابھی بہت لوگوں کو فائدہ ہوا ہے، پہلے تو سب پانی کے ایک گوند کے لیے ترس رہا تھا، ابھی تو سٹی ناظم کے بدولت سے اس کے محنت کے وجہ سے ابھی سب کو پانی مل رہا ہے، ابھی پانی ہر گھر پہ ہے، پہلے کسی کے گھر پہ نہیں تھا پانی، سب ایک گوند کے لیے بھی ترستا تھا۔ یہاں پہ تقریباً ابھی 50 سال سے پانی کا مسئلہ تھا، تقریباً ہر کوئی آتا تھا یہاں پہ، ہم لوگ کو بتاتے تھے پانی کا مسئلہ ہم لوگ حل کریں گے، مگر کسی نے کیا بھی نہیں۔ تقریباً ابھی 6 مہینہ پہلے مصطفیٰ کمال بھائی صاحب یہاں پہ آئے تھا، انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں کا پانی کا مسئلہ میں حل کروں گا، تو تقریباً انہوں نے کر کے دکھایا، ابھی 6 مہینہ پہلے ہم لوگوں سے زبان کر کے گئے، آج یہاں پہ پانی کا پریشانی ہم لوگوں سے دور کر کے چلے گئے۔ مہربانی، شکریہ شمائی، مائل تاب آئیے، شکر گزار ہے، میں سٹی ناظم ہے شکر گزار ہے، مارا سجے روچ بالدی گوں بوتا میں چکا رہتا کہ گلیاں نہ آ پہ یارتا، میں برتن درو ایر بوتا کا میلا بوتا کا، میں گود میلا بوتا کا،
مارکہ سے لوگا شتا گوت شوشتا شمی باز باز مہربانی شکریہ باز باز مہربانی شکریہ مائی التاب آئیے باز باز مہربانی شکریہ سٹی نازم میں باز باز مہربانی شکریہ اور ساتھ ساتھ کے شمائی بھی مہربانی رہائشی صارفین کو صاف پانی فراہم کرنے پر بھی شہری حکومت نے خصوصی توجہ دی ہے اس مقصد کے لیے واٹر بورڈ نے لیاری کے علاقے موسا لین میں واقع آتما رام پمپنگ اسٹیشن اور شاہ ولی اللہ روڈ پر واقع پمپنگ اسٹیشن پر دو عدد علیحدہ علیحدہ کلین ڈرنکنگ واٹر پیوریفیکیشن پلانٹ لگائے ہیں جہاں دن کے اوقات میں پینے کے صاف پانی کی فراہمی جاری رہتی ہے ان دونوں مقامات سے لیاری کے عوام بڑی تعداد میں اپنی ضرورت کا صاف شفاف پانی بوتلوں اور ڈرموں میں بھر کر لے جاتے ہیں لیاری کے لیے ایسے مزید پلانٹس شہری حکومت کے آئندہ منصوبوں میں شامل کیے گئے لیاری میں کام کرنے والے صاف پانی کے یہ دونوں پلانٹ کراچی بھر میں عوامی سطح پر کامیاب ترین پلانٹ قرار دیے جا رہے ہیں جیسے کہ آپ جانتے ہیں لیاری میں کئی سالوں سے پانی کا مسئلہ بہت تھا لیکن اب ہماری ماؤں بہنوں کو گلی کوچوں میں یہاں وہاں جانے کی کوئی ضرورت نہیں جس سے بے پردگی بھی ہوتی تھی اب ہر گھر میں پانی ہے لیاری سے نیول فلڈ کا رہائشی ہوں ہمارے علاقے میں عرصہ دراز 20-22 سال سے جب سے ہم دیکھ رہے ہیں پانی کا بہت سنگین مسئلہ تھا جو کہ حد برس قیادت کے سید مصطفیٰ کمال صاحب بھائی نے آ کے حل کیا اور یہ K3 کی جو لائن ڈالی ہے اس لائن کے ڈلنے سے اس کے افتتاح ہونے سے ہمارے گھروں میں اب بالکل گھر گھر میں پانی آ رہا ہے حالانکہ پہلے اس سے پہلے کافی حکومتیں گورنمنٹیں آئیں لیکن کسی نے پانی کی طرف توجہ نہیں دی مصطفیٰ کمال بھائی کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمارے لیاری کا مسئلہ حل کیا گھر گھر میں ہمارے پانی آ رہا ہے اس کے ساتھ ہی بارشوں سے پیدا ہونے والی صورتحال سے نمٹنے کے لیے سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے فنڈ سے لیاری سے گزرنے والے کئی برساتی نالوں کی صفائی کا کام بھی بارشوں سے پہلے ہی مکمل کر لیا گیا تھا جبکہ کئی نالوں پر اب بھی کام جاری ہے اس کے ساتھ ساتھ لیاری میں برسوں پرانے خستہ اور بوسیدہ سیوریج کے نظام کی بحالی و مرمت کے لیے تعمیر کراچی پروگرام کے تحت مزید کئی منصوبے برق رفتاری سے روبہ عمل ہیں ان منصوبوں پر کراچی واٹر بورڈ اور شہری حکومت کی جانب سے کروڑوں روپے خرچ کیے جا رہے ہیں یہ منصوبے لیاری کی پسماندگی دور کرنے اور اسے شہر کے دوسرے علاقوں کے برابر لانے میں مددگار ثابت ہوں گے جو کہ ناظم کراچی سید مصطفیٰ کمال کی وسیع تر حکمت عملی کا حصہ ہیں لیاری میں سیوریج کے نظام کا دار و مدار لیاری کی یونین کونسل نمبر 11 کی حدود میں واقع جمیلہ پمپنگ اسٹیشن کی کارکردگی پر منحصر ہے سٹی ناظم نے اس مسئلے کو خصوصی توجہ سے حل کرنے کا فیصلہ کیا اور سینئر انجینئرز کی مشاورت پر 3 کروڑ روپے کی رقم کی منظوری دی جس سے جمیلہ پمپنگ اسٹیشن کی کارکردگی کو بہتر بنانے پر خرچ کیا گیا ہے۔ ناظم کراچی سید مصطفیٰ کمال نے نہ صرف فراہمی و نکاسی آب اور نالوں کی صفائی پر کثیر رقومات خرچ کی بلکہ انہوں نے لیاری میں پانی کی لائن کے افتتاح کے موقع پر لیاری کی ترقی کے لیے 20 کروڑ روپے کی اضافی رقم سڑکوں کی تعمیر کے لیے مختص کرنے کا اعلان بھی کیا۔ حق پرست سٹی ناظم سید مصطفیٰ کمال کے ان اقدامات سے یقیناً لیاری میں ترقی کا ایک نیا باب شروع ہو گیا ہے جو سٹی ناظم کی ہدایت پر اس وقت تک چلتا رہے گا جب تک لیاری کے لوگوں کو تمام بنیادی سہولتیں میسر نہ ہو جائیں اور ان کا معیار زندگی خاطر خواہ حد تک بلند نہ ہو جائے۔